Assalamualaikum everyone. I hope all of you are doing well. This is going to be the first video I upload on my YouTube channel. आज का हमारा topic of discussion is about the famous influencer from Islamabad, सामिया हिजाब. सामिया ने एक वीडियो अपलोड की थी on social media जिसके अंदर वो allegedly बता रही है कि किस तरीके से एक शख्स named as हसन जाहिद उसको हरास कर रहा है, उसके ऊपर असॉल्ट कर रहा है और उसने उसको अबडक्ट करने की भी कोशिश की है एज सीन इन दिस वीडियो ऑफ हर. वो मुझे पिछले 2 से 3 महीने से जान से मारने की धमकियां दे रहा है. पहले मुझे कहता है मुझसे शादी करो, मुझसे शादी करो. मैंने उसका प्रपोजल रिजेक्ट किया है, उसके बावजूद वो मेरे पीछे पड़ा रहा है. उसके बाद जब मैंने उसके बाद उसने क्या हरकत की, आज शाम को मेरे घर के बाहर आया, मुझे नहीं पता था, बेल बजाता रहा, मैं बाहर गई हूँ. मेरी मम्मा बीमार अंदर पड़ी हुई है, मैं नहीं जाना था, मेरा भाई घर पे नहीं था, मैं बाहर गई हूँ, मैं दरवाजा खोला है, वो मुझे मेरा मोबाइल खींच के गाड़ी में बैठ गया. पहले मुझे कहता है चलो, मैं नहीं गई, मेरा मोबाइल खींच के गाड़ी में बैठ गया, मैं बाहर गई हूँ, मैंने उससे मोबाइल खींच ली अपना, उसने मुझे जबरदस्ती गाड़ी में डाला, मेरे पास उस चीज की रिकॉर्डिंग भी है. ठीक है, इससे पहले मेरी एक दोस्त सना इसी रिजेक्शन की वजह से मारी जा चुकी है. ठीक है, मैं सना नहीं बनना चाहती, मैं उन लड़कियों में नहीं शामिल होना चाहती जो अपने लिए आवाज ना उठा सके. मेरी रिक्वेस्ट है हर उस बंदे से जो इस वक्त मेरे साथ खड़ा हो सकता है, मेरी आईजी इस्लामाबाद से रिक्वेस्ट है. इस्लामाबाद पुलिस बहुत अच्छी है, उन्होंने फौरन एक्शन लिया, उन्होंने आए हैं वो मेरी तरफ, उन्होंने रिपोर्ट लिखवाई, उन्होंने सब कुछ किया. मेरी रिक्वेस्ट है सबसे कि मेरे साथ खड़े रहें काइंडली. अगर मैं मरती हूँ या कुछ भी होता है तो उसकी वजह ये बन. पुलिस ने मुझसे एक एक डिटेल ली है, ठीक है, उसकी, और वो फौरन उस पर एक्शन ले रहे हैं और वो बहुत जल्दी उसको पकड़ भी लेंगे. ठीक है, मैं वो भी आपको एक एक चीज की अपडेट दूंगी. मेरी आईजी इस्लामाबाद से बस इतनी सी रिक्वेस्ट है, काइंडली इस पे सख्त एक्शन लें, क्योंकि मुझ जैसी और भी बहुत बच्ची हैं जो इन सारी चीजों से गुजर रही हैं लेकिन वो बोल नहीं पा रही हैं. थैंक यू सो मच. एज यू कैन सी सामिया हैड गॉन थ्रू अ लॉट, जिसकी वजह से उसने इस्लामाबाद के शालीमार पुलिस स्टेशन के अंदर हसन के अगेंस्ट एक FIR रजिस्टर की, जिसके ऊपर उसने ये वाले प्रूफ्स शेयर भी किए. आफ्टर द पुलिस हैड इंटरफेयर्ड, हसन जाहिद के अगेंस्ट 6 क्रिमिनल चार्जेस रजिस्टर किए गए थे. 6 चार्जेस इस वजह से रजिस्टर किए गए बिकॉज ऑफ द इमोरल एक्ट्स हसन हैड डिड दैट डे विद सामिया. उन एक्ट्स के अंदर किडनैपिंग, असॉल्ट, हरासमेंट, ट्राइंग टू अबडक्ट हर, रॉबरी भी शामिल है. अगर हम इसको PPC के अंदर रखें तो ये आते हैं सेक्शन 365, 511, 354, 509, 506, सब सेक्शन 2 एंड 392. सामिया की सिचुएशन और उसकी सेफ्टी को देखते हुए कोर्ट ने एंड पे ये फैसला दिया कि एक केस में हसन को बेल ग्रांट हो जाएगी, लेकिन रिमेनिंग केसेस के अंदर हसन पुलिस कस्टडी में फ़िज़िकल रिमांड में रहेगा. इस केस का ये वाला पार्ट तो हमें समझ आ गया कि सामिया कौन है, हसन ने उसके साथ क्या किया है, कौन से चार्जेस हसन के ऊपर प्रेस किए गए हैं और किन 6 क्रिमिनल ऑफेंसेस के अंदर हसन को पकड़ा गया है. नाउ द रियल टॉपिक ऑफ डिस्कशन इज़ कि पुलिस ने जब हसन को पकड़ा है और वो सारी बात कोर्ट्स की चली है, उसके बाद हसन और सामिया के रिलेशनशिप को पब्लिकली किसने लीक किया है, दैट इज़ द रियल क्वेश्चन. क्योंकि सामिया का एजेंडा यहाँ पे ये नहीं था कि वो अपना रिलेशनशिप बाहर ओपन करे. उसका एजेंडा यहाँ पे ये था कि उसके साथ ज़्यादती हुई है, वो असॉल्ट की गई है ब्रॉड डे लाइट, लोग उसके पास से गुजर रहे हैं, लेकिन किसी ने भी मुड़ के उसकी हेल्प करने की कोशिश नहीं की. सोसाइटी कितनी अनबॉदर्ड है, आपके सामने एक लड़की को पकड़ के बाय फोर्स गाड़ी में धकेला जा रहा है और आप बस आराम से पास से गुजर रही हैं. सामिया ने अपनी स्टोरी इसलिए नहीं शेयर की कि वो आप लोगों से सिंपैथी ले सके. सामिया ने अपनी स्टोरी इसलिए शेयर की है ताकि आप लोगों में अवेयरनेस आए, ताकि आप लोगों के अंदर एक कॉन्फिडेंस आए कि जब आप लोगों के साथ कोई ज़्यादती करे, आप लोगों के ऊपर से पाँव रख के गुजरने की कोशिश करे, तो आप लोगों को पता हो कि आप लोग क्या कर सकते हो एंड एज अ सिटीज़न आपके इस मुल्क में क्या राइट्स हैं. सामिया ने अपनी स्टोरी इसलिए शेयर की है क्योंकि नूर मुकद्दम और सना यूसुफ के केस में वो अपनी स्टोरी शेयर नहीं कर पाए. उनके साथ जो हो रहा था वो किसी को नहीं बता पाए अनटिल दे वर डेड. सामिया ने सिर्फ अवेयरनेस रेस करने के लिए स्टोरी पोस्ट की थी. और द बैड थिंग अबाउट दिस इज़ कि उसको अब हर चीज़ की जस्टिफिकेशन देनी पड़ रही है. ये वाली वीडियो देखिए. सामिया हसन जाहिद से पैसे खाती थी. सामिया एक डिजिटल तवाइफ है.
اس طرح کے ورڈز میرے بارے میں یوز ہو رہے ہیں فرام لاسٹ 24 آورس. میں 3 دن سے سوئی نہیں. میں آپ کو ثبوت دیتی ہوں. میں نے اس ٹاپک پہ آج تک بات اس لیے نہیں کی تھی کیونکہ اس کا اس چیز سے کوئی تعلق ہی نہیں تھا. ریلیشن شپ ہوتا نہ ہوتا اس کا یہ حرکت کرنا نہیں بنتا تھا. اب ان کا بیٹا بچ جائے اور یہ بات کہیں اور چلی جائے, وہ لوگ نیا ٹاپک اٹھا کر لے کر آ رہے ہیں کہ جی سامیہ پیسے لیتی تھی, سامیہ لے کر. آپ ثبوت دیکھیں. ابھی آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہوگا کہ میں اس کو کہہ رہی ہوں حسن, وہ جو پی آر آیا تھا تمہارے دوست کی طرف سے, میں نے اس کی اسٹوری لگا دی ہے, اس کو بولو کہ دیکھ لے. آلسو اس ویک اس کی ویڈیو بھی بن جائے گی. مجھے کہتا ہے لنک بھیجو. اس کے بعد مجھے کہتا ہے ٹھیک ہے میں اسے بھیجتا ہوں. میں اسے کہہ رہی ہوں کہ ایڈوانس ہاف پیمنٹ ہوتی ہے ویڈیو سے پہلے. اس کے بعد میں اس کو پروفیشنلی ایک پورا میسج بھی بھیج رہی ہوں کہ اس کے بعد اس نے مجھے 1 لاکھ روپے میرے اپنے کام کے سینڈ کیے ہیں جو کہ پی آر تھا اس کے برانڈ کا. دوسری اسکرین ریکارڈنگ میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ میں اس سے بول رہی ہوں کہ حسن میں نے تم سے پیسوں کا پوچھا ہے, اس نے میرے پیسے میرے اکاؤنٹ سے چوری کیے تھے اور مجھے بتائے بغیر, اور میسیجز بھی میرے موبائل سے ڈیلیٹ کر دیے تھے اس سے پہلے کہ مجھے پتا چلتا. یہاں پہ پوچھوں کہ میں تمہاری امی کو کال کرتی ہوں, میں ان سے بولتی ہوں اب سمجھ آئی ہے کہ تم موبائل سائڈ پر کر کے کیا کر رہے تھے. میں نے کہا تمہیں پیسے چاہیے تم مانگ لیتے, چوری کرنے کی کیا ضرورت تھی. ایسے وہ لڑکا مجھے بول رہا ہے کہ تمہارے اور میرے کب سے 2 ہو گئے ہیں. میں اس کو کہہ رہی ہوں تو بتایا کیوں نہیں ہے, ڈیلیٹ کیوں کی ہے میسیجز, کال کاٹ دی ہے, بولے تک نہیں ہو تم آگے سے. کہتے ہیں چاہیے تھے تو نکالیے واپس کر دیتا ہوں. میں نے کہا مانگ لیتے. آپ یہ دیکھیں کہ جس بندے سے میری ابھی تک شادی نہیں ہوئی ہے وہ اتنا گھٹ گیا تو وہ شادی کے بعد تو مجھے لوٹ کے کھا جاتا. اس کے بعد میں اس کو کہہ رہی ہوں کہ تم اب تک 250 کے نکال چکے ہو. مجھے وہاں پہ سوری کی اور پھر اس نے مجھے 3 لاکھ روپے بھجوائی, یہ وہ پیمنٹ ہے. اس کے علاوہ بھی کبھی وہ مجھ سے پوچھتا تھا اچھا ٹھیک ہے مجھے میں پیسوں کا ویٹ کروں, تمہاری ایپ چل رہی ہے نہیں چل رہی ہے, اچھا مجھے بتاؤ تمہاری ایزی پیسے میں کتنے پیسے ہیں. حسن کو پیسے مانگنے کی عادت شروع سے تھی, میرے پاس ہوتے تھے تاکہ آپ لوگ یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ میں نے اس کو کتنے پیسے بھیجے ہیں. میں اتنی غیر خاندانی عورت نہیں ہوں کہ ابھی اس کی مدد کر دی ہے, کچھ بھی کر دیا تو اس کے بعد آج میں اس کو ایکسپوز کروں. لیکن ان کی طرف سے یہ بہت گھٹیا حرکت ہوئی ہے کہ جس عورت کو اس نے پرپوز کیا ہے شادی کے لیے, اس کو اپنے گھر کی عزت بنانے کے لیے, آج وہ اس کی عزت کے اوپر باتیں کر رہے ہیں. تو یہ رہے اسکرین شاٹس. کیا ہوا؟ ہاں اسکرین شاٹس کے ساتھ تو سامیہ دوبارہ آ گئی ہے. اور کتنے الزامات رہ گئے رہنے کے لیے. آپ کچھ بھی کر لیں, آپ کے بیٹے نے جو حرکت کی ہے وہ ناقابل معافی ہے, اس کو سزا میں دلوا کے رہوں گی اس چیز کی. اگر پولیس اس معاملے پہ نہیں بول رہی ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ان کے پاس ہر چیز کا پروف ہے, وہ جانتے ہیں کہ یہ کون سے پیسے مجھ سے کھاتا رہا ہے اور یہ کیا کیا کرتا رہا ہے. اس لیے وہ صرف اس ٹاپک پہ فوکس کر رہے ہیں جو کہ اس نے انسیڈنٹ کیا ہے جس کی اس کو سزا ملنی چاہیے. اب بتائیں کون کھاتا رہا ہے پیسے. کیسز اس کے اوپر چوری کے ہیں, چوری تو وہ میرے اکاؤنٹ سے کرتا رہتا تھا. جس انسان کو چھوٹی چھوٹی چوریوں کی عادت ہے وہ بڑی بڑی نہیں کرتا ہوگا. اگر میں زندہ بچ گئی ہوں انصاف کے لیے تو مجھے لینے دیں. اگر آپ میرے ساتھ نہیں کھڑے ہو سکتے تو مت ہو. مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ بھی نہیں چاہیے. جو لوگ میرے ساتھ کھڑے ہیں بہت عزت دار ہیں, بہت غیرت مند ہیں, میرے لیے وہ کافی ہے. تھینک یو سو مچ. Sad part about this is کہ when you go through the comments آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ لوگوں کا مائنڈ سیٹ کیا ہے. جس دن سامیہ نے اپنی ویڈیو اپلوڈ کی تھی everyone was in support of her کہ سامیہ آپ بہت اچھا کام کر رہی ہو, you're raising awareness, آپ ان بچیوں کے لیے آواز اٹھا رہی ہو. ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ اگر ان کے ساتھ کچھ ایسا ہو جائے وہ کیا کر سکتی ہیں, وہ کس طریقے سے اس چیز کو فیس کر سکتی ہیں. لیکن ایز سون ایز کورٹس کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ حسن کو فردر فزیکل ریمانڈ پہ رکھا جا رہا ہے, تو آؤٹ آف نو ویئر سامیہ اور حسن کے ریلیشن شپ کو ٹاپ پہ لائے جا رہے ہیں, ان کی ویڈیوز لیک کی جا رہی ہیں, اور اب سب لوگوں کی اٹینشن ایز آلویز مین ایشو سے ہٹ گئی ہے. مین ایشو تھا کہ سامیہ واز اسالٹیڈ, اس کو ایبڈکٹ کرنے کی کوشش کی گئی تھی, شی واز ہراسڈ. لیکن آف کورس ہماری عوام جو کسی حال میں خوش نہیں ہوتی ہے, ہمارا مین فوکس اس چیز سے ہٹ کے اس چیز کے اوپر آ گیا ہے کہ ان کا ریلیشن شپ تھا, اگر اس تک ریلیشن شپ کے اینڈ پہ انہوں نے نکاح کرنا نہیں تھا تو اس ریلیشن شپ میں کیوں آئے, سامیہ ایز اے گولڈ ڈگر, یہ وہ لیفٹ رائٹ. اور اس بیچاری کو ہر چیز کے اوپر جسٹیفیکیشن دینی پڑ رہی ہے, اور اس قوم کا یہی مسئلہ ہے, اسپیشلی عورتوں کا. آئی ڈونٹ نو وائی ڈونٹ وومن سپورٹ وومن. کہ آپ نے تو نہیں ہمیں بتایا کہ آپ کا ایکس فیانسے تھا, آپ کا اس کے ساتھ ریلیشن شپ تھا, آپ تو اس کے ساتھ گھومتی تھی, یہ کرتی تھی, وہ کرتی تھی. سارا دوبارہ وہی ہے, وی آر مسنگ دا مین ایشو. اگر حسن نے اس دن سامیہ کو ایبڈکٹ, اسالٹ, ہراس سب کچھ نہ کیا ہوتا, سامیہ اس کے اگینسٹ FIR نہ کرواتی. شی واز تھریٹنڈ اینڈ شی فیلٹ انسیف ان ہر اون ہوم. اس وجہ سے اس نے FIR فائل کروائی, اور اسی وجہ سے اس نے یہ ویڈیو اویئرنیس کے لیے سوشل میڈیا کے اوپر پوسٹ کی, تاکہ وہ ہم سب کو بتا سکے کہ اگر کسی دن وہ مر جاتی ہے یا اس کو اگر مارا جاتا ہے تو وہ اس بندے کی وجہ سے ہوگا.